اسلام علیکم دوستو، ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ حسن علی کے بعد حماد وسیم کا بھی شادی کرنے کا فیصلہ۔ دوستو، حماد وسیم پاکستانی نژاد برطانوی لڑکی ثانیہ اشفاق کو اپنی دلہن بنائیں گے۔ دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ دوستوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو، پاکستان کرکٹ ٹیم میں آج کل شادیوں کا سیزن آن ہو گیا۔ دوستو، کیونکہ فاسٹ بولر حسن علی کے بعد آل راؤنڈر حماد وسیم بھی پیچھے نہیں رہے۔ دوستو، انہوں نے بھی برطانیہ سے دلہن ڈھونڈ لی۔ دوستو، حماد وسیم پاکستانی نژاد برطانوی لڑکی ثانیہ اشفاق کو اپنی دلہن بنائیں گے۔ ذرائع کے مطابق شادی کی تقریب 26 اگست کو اسلام آباد میں ہوگی۔ دوستو، حماد وسیم کونٹنگ کرکٹر میں نتم شاعر کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ دوستو، ان کا کہنا تھا کہ وہ شادی کے لیے ایک ہفتے کی بریک لیں گے اور پھر بقیہ میچز کے لیے نتم شاہین کو جوائن کریں گے۔ دوستو، حماد وسیم کی ثانیہ شفاق سے لندن میں پہلی بار ملاقات ہوئی۔ دوستو، آل راؤنڈر کے اہل خانہ نے شادی کی تیاریاں شروع کر دی۔ یاد رہے کہ اس سے قبل پاکستانی فاسٹ بولر حسن علی بھی 20 اگست کو بھارتی لڑکی شامی آرزو خان سے شادی کرنے جا رہے ہیں۔ دوستو، حسن علی کی ہونے والی دلہن امرسن ایئر لائن میں بطور انجینئر کام کر رہی ہیں۔ دوستو، وہ اپنے والدین کے ساتھ دبئی میں مقیم ہیں، جبکہ ان کے خاندان کے دیگر افراد نئی دلی میں رہائش پذیر ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کرکٹ کی لیٹسٹ نیوز سب سے پہلے تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔